अस्सलाम वालेकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। पीडीएम की आर या पार की सियासत को पीपल्स पार्टी ने बज़ाहिर एक किनारे लगा दिया है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज एक बार फिर मीडिया से गुफ्तगू में अपोजिशन इत्तेहाद और पीडीएम में दरार पर खुलकर बात की। हुकूमत को तो अपोजिशन का सामना था ही, लेकिन बिलावल के मुताबिक अपोजिशन को भी अपोजिशन का ही सामना है। शायद इसीलिए उन्होंने मरियम नवाज के बजाय हमजा शहबाज से राबता रखने को तरजीह दी है। ऐसे में ये सवाल अहम है कि सियासी बहन भाई के ताल्लुकात क्या हुए। दूसरी तरफ नून लीग हुकूमती सेनेटर से वोट लेने पर पीपल्स पार्टी से तौबा चाहती है, तो पीपल्स पार्टी भी नून लीग के लिए चार्जशीट तैयार किए खड़ी है। ऐसी सूरत हाल में पीडीएम का मुस्तकबिल क्या होगा, या पीडीएम अपने इख्तिताम को पहुंच चुकी, इसी मामले पर आज प्रोग्राम में देंगे। जो मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रही हैं सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। मुस्लिम लीग नून से रुकने कौमी असम्बली अली गौहर बलोच साहब हमारे साथ हैं, आपका भी शुक्रिया। JUIF से रुकने कौमी असम्बली मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब साथ होंगे। कोशिश करेंगे ANP का मौक़िफ़ भी प्रोग्राम में शामिल हो। सेनेटर रुबीना साहिबा, आपसे आगाज़ कर लेते हैं। ये जब से सेनेट के अंदर मामला उठा, पीडीएम की जमातें आपके साथ जो इत्तेहाद में शामिल हैं, ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून और JUI की जानिब से इस पर काफ़ी एतराज़ हुआ यूसुफ रज़ा गिलानी को लेकर, ऑपोजिशन लीडर बनाने पर। आपको लगता है आप लोग पीडीएम में से हटकर, आप और ANP अब पीडीएम के बगैर आगे बढ़ना चाहते हैं, आगे चलना चाहते हैं? देखिए, पहली बात तो ये आयशा कि पीडीएम जो है वो हमारा अपना इनिशिएटिव है। हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का इनिशिएटिव है और उन्हीं के इनिशिएटिव पे ये मुआरज़े वजूद में आई है। पहली बात तो ये हो गई। तो जो बंदा एक चीज़ को बनाता है, जो उसका बनाने वाला होता है, वो कभी भी नहीं चाहता कि उस चीज़ को डिस्टर्ब करे या डिस्टरप्ट करे। तो ये बात तो डिसाइडेड है कि हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि हम इस इत्तेहाद को किसी भी तरीके से कोई नुकसान पहुंचाएं। बाकी रही अपोजिशन लीडर की बात, तो वो हमारा एक राइट बनता है, हमारा एक लीगल राइट बनता है, और हमारी जो मेजॉरिटी है 21 अरकान की, 21 अरकान हमारे पास हैं, तो वो हमारा एक जायज़ एक हक है जो कि हमें मिलना चाहिए था और जो हमने हासिल किया है। इसमें हमें अपोलोजेटिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है, और इस पे हमने कोशिश की, बातचीत की भी कोशिश की, मुशावरत की भी कोशिश की, लेकिन अगर जैसे कि आपने अपने इंट्रो में बताया कि हमारे चेयरमैन साहब कहते हैं कि एक्सट्रीम की सियासत जो है, और सियासत नाम ही है, आप को उसमें कहीं गिवन करना पड़ता है, कभी आप आगे हटते हैं, कभी आप पीछे की तरफ जाते हैं। तो सियासी जो माहौल होता है और जो सियासी इत्तेहाद होते हैं, उसमें लचक होती है। ये एब्सोल्यूट तरीके से बिल्कुल ही कहना कि जो मैं कह रहा हूँ वो बिल्कुल ठीक है ना, ये चीज जो है ये जिद के जुमरे में आती है, और जिद की सियासत ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी की है और ना कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करेगी। सेनेटर साहिबा, आपने खुद कहा कि आप लोग समझते हैं कि सियासत गिव एंड टेक का नाम है। राना सनाउल्लाह साहब नून लीग के रहनुमा हैं, उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने बेउसूली की है अपोजिशन लीडर सेनेट का लेने के लिए, वो अभी भी सोचें और इस गलती को तस्लीम करें। जब आप खुद गिव एंड टेक कहते हैं, तो गिलानी साहब के सेनेटर बनने पर आपने वोट लिए ना नून लीग के, तो ये मामला अपोजिशन लीडर का वहां हल क्यों नहीं हो सकता था फिर? देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। हम मशहूर हैं अपनी इत्तेहादी जमातों के, जिन्होंने गिलानी साहब को सेनेटर मुंतखब कराने में पीडीएम का साथ दिया, हमारा साथ दिया, और इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम फिर हर एक जायज़ नाजायज़ जो मुतालबे हैं वो करें। आप देखें कि नेशनल असेंबली में लीडर ऑफ अपोजिशन, क्योंकि नून के पास वहाँ पे मेजॉरिटी ऑपोजिशन में, तो हमने उस पर कभी एतराज़ नहीं किया। हमने उनके लिए वो कहा कि ये होने चाहिए वहाँ पर। उसके अलावा जो वहाँ हमारी PAC है, उस पर लीडर ऑफ अपोजिशन उसको लीड करता है, वो उनका हक है, उनका जायज़ हक है। तो ये भी हमारा जो है हक बनता है। अगर यूसुफ रज़ा गिलानी ना भी होते, अगर यूसुफ रज़ा गिलानी का जो सेनेट के इलेक्शन में जो जिस तरीके सेनेटर साहब, बड़ी मुख्तसर सी पॉइंट ये कि अगर गिलानी साहब पीडीएम के मुत्तफिका उम्मीदवार थे, तो अपोजिशन लीडर पर पीडीएम ने मुशावरत क्यों नहीं की और एक मुत्तफिका उम्मीदवार लाई फिर? देखिए, हमारी लीडरशिप तो बड़ी क्लियर है। उन्होंने ये कभी भी ये अंडरस्टैंडिंग, हमारे जो टॉप लीडरशिप है, हमारे जो चेयरमैन साहब हैं, वो इस बात पे बड़े क्लियर हैं, पहले दिन से क्लियर हैं। अगर चेयरमैन सेनेट ये वाला इलेक्शन में मसला ना होता और गिलानी साहब अगर बन भी जाते,
चेयरमैन सेनेट, जो कि वो हैं, अगर कानूनन देखा जाए तो वो हैं इस वक्त चेयरमैन सेनेट, तब भी अपोजिशन के जो लीडर है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का राइट बनता है। ठीक है, ठीक है, वैलिड पॉइंट। जाहिद खान साहब, अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद है। सर, बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी को तो मिल गया अपोजिशन लीडर, एएनपी को बज़ाहिर कोई सियासी फायदा नहीं हुआ। आप लोग पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर जहां ज्यादा जमातें मौजूद थी, अक्सरियत थी, वहां नहीं खड़े हुए, पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हुए। स्टैंड करते हैं और आगे भी पीपल्स पार्टी की राय के साथ जा रहे होंगे, ना कि पीडीएम की बाकी जमातों के साथ? आयशा, अभी चूंकि कल मेरे ख्याल में पीडीएम के आपको जो आपके उसमें चैनल्स में सबने सुने, खबरों में सुने हैं, तो कल पीडीएम का जो 8 जमातों का मीटिंग हुई, तो उसमें उन लोगों ने ये एक फैसला किया कि वो शोकास नोटिस देंगे दोनों पार्टियों को। बिल्कुल। तो एनपी ने तो आज तक इस बहस में नहीं पड़ी, आपको मालूम होगा, ये पहले बार मैं आपसे बात कर रहा हूँ। हमने इस पे अभी कोई तफसीर नहीं किया है, नाम करेंगे। मैं इतना ही बताता हूँ कि जब तक हमारे पास ये नहीं आया है शोकास नोटिस, और जब शोकास नोटिस आएगा उसके बाद हम उस पर बात करेंगे। अभी इस वक्त हम, क्योंकि हम समझते हैं कि पीडीएम का बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त मुल्क में बहुत मुश्किलात है, आवाम की मुश्किलात है, और उसके लिए पीडीएम बना था। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल बनती जा रही है वो अफसोसनाक हम इसको कह सकते हैं, लेकिन हम एएनपी अभी इस पे कोई बात नहीं करते हैं, और जब तक शोकास नहीं आया है उस वक्त तक हम इंतजार करेंगे। जाहिद खान साहब, एक सेकंड हमारे साथ आप रहिएगा। मौलवी अब्दुल शकूर साहब मौजूद हैं जेयूआई से। सर, कहिएगा कि सदारत जेयूआई के पास है पीडीएम की। जो गुज़िश्ता इजलास हुआ जिस पर पीपल्स पार्टी ने तनकीद भी की है, एएनपी और पीपल्स पार्टी माइनस थी वहां पर, क्या आप कोई शो कॉज नोटिस भेजने जा रहे हैं या कोई ऐसा इरादा नहीं है पीडीएम का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। जहाँ तक हम समझते हैं पीपल्स पार्टी पीडीएम को इस तरह दोबारा तकसीम करने की कोशिश कर रही है जिस तरह इब्तिदा ही में उन्होंने हिज़्ब इख्तिलाफ को तकसीम करने की कोशिश की थी, और सदारती उम्मीदवार जो हिज़्ब इख्तिलाफ का मुत्तफ़िका उम्मीदवार था उसके मुकाबले में उन्होंने अपना आदमी खड़ा कर दिया, और अब वो हुकूमत में भी है, हुकूमत से बाहर भी है, आधा तीतर आधा बटेर। एक तरफ हुकूमती अरकान से मदद लेते हुए बाप जो हुकूमत के शरीक इत्तेहाद है और इत्तेहादी पार्टी है हुकूमत की, उनके मेंबरान की हिमायत हासिल करके ये किसके कहने पर उन्होंने किया है? मुफ्ती साहब, पीपल्स पार्टी जो खुल के बात कर रही है, मैं उसके ऊपर आऊंगी। एएनपी की तरफ से कोई अभी तक रिस्पांस नहीं आया। जाहिद खान साहब ये कह रहे हैं शो कॉज देंगे आप लोग? जी, मैं देखो भाई, पीडीएम की तरफ से इसमें कोई शक नहीं कि जहाँ तक मैंने भी अब तक जो सुना है वो तो यही बात है कि हम सब जो हैं हिज़्ब इख्तिलाफ वाले जमहूरी लोग हैं, हम डेमोक्रेसी पर, आईन पर यकीन रखने वाले हैं। तो अगर पीडीएम में 10 पार्टियां हैं तो 8 पार्टी तो मेजॉरिटी है। अगर मेजॉरिटी का फ़ैसला कोई कबूल नहीं करता तो क्या वो ख़ुद अपना रास्ता जुदा नहीं करता? तो एएनपी वाले हमारे भाई है, हमारे दोस्त है, हम तो यही चाहते हैं कि वो पीडीएम के साथ इसी तरह रहे जिस तरह अब उन्होंने हमारे दोस्त ने कहा। मैं जाहिद खान साहब का एक कमेंट चाहूंगी। मुफ्ती साहब, मैं जाहिद खान साहब का कमेंट इस पे चाहूंगी जो बात आप कर रहे हैं। जाहिद खान साहब, एएनपी ने उसूली फैसला किया उस वक्त, एएनपी पीडीएम के साथ आगे चलना चाहती है जिस तरह मुफ्ती साहब बात करें कि 8 जमातें एक तरफ 2 एक तरफ, या अभी एएनपी सोचेगी कि उसे करना क्या है? आयशा मैं अभी भी वही अपने बात पे कायम हूँ कि जब हमें जो अभी तक तो खबरों तक है कि जो 8 पार्टीज की पीडीएम की मीटिंग हुई थी जिसके मौलाना फजल रहमान साहब सदर है और खाकान अबाई साहब जनरल सेक्रेटरी है और सीनियर नायब सदर परवेज अशरफ है, तो हम उसका इंतजार करेंगे जब वो आएगा हमारे पास। वो हमसे क्या सवाल करते हैं, क्या जवाब? सर, ऐसे में एक सवाल उठता है कि जो गुज़िश्ता इजलास हुआ जिसमें 8 जमातें थी उसमें अवामी नेशनल पार्टी क्यों नहीं थी? आप लोगों ने अपना शिकवा भेजा है क्या सदर के पास? इसलिए नहीं भेजा कि उनकी तरफ से तो खबर आ गई है कि वो हमें कुछ लिख के कुछ सवालात हमसे जानना चाहते हैं। आप शो कॉज का इंतजार कर रहे हैं। मैं आ रही हूँ सेनेटर साहिबा। जी, जब हम जवाब देंगे तो उसके बाद हम इस बात के काबिल हो जाएंगे कि हम उस पर तबसरा भी कर सकते हैं और बात भी कर सकेंगे। अभी इस वक्त हम कोई तबसरा इस पे करना नहीं। होल्ड कर रही है एएनपी अपना पॉइंट ऑफ व्यू। जी सेनेटर साहिबा कहिए। जी कहिए। हेलो। जी सेनेटर साहिबा कहिए। हाँ
بات یہ ہے کہ یہ زاہد صاحب نے تو بڑا اچھی بات کی ہے، میں بھی اسی لائن کو ٹو کروں گی، لیکن میرا ایک سوال ہے سب سے کہ شو کاز نوٹس کس کو بھیجا جاتا ہے؟ شو کاز نوٹس اس کو بھیجا جاتا ہے جو آپ کے ماتحت ہوں یا آپ کے انڈر کام کر رہے ہوں. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ ٹرم کیوں یوز کی جا سکتی ہے اس سلسلے میں، کیونکہ یہ اتحاد پارٹیوں کا، پولیٹیکل پارٹیوں کا اتحاد ہے اور سب برابری کی سطح پہ وہ پولیٹیکل پارٹیز ہے، وہ ایک دوسرے کو شو کاز نوٹسز نہیں بھیج سکتی. اگر اصولاً دیکھا جائے تو اس کا کوئی تک نہیں بنتی کہ آپ ہم پاکستان پیپلز پارٹی ان کو بھیجیں یا ہمیں بھیجیں، یہ کیونکہ ہم نہ یہ ہمارے ماتحت ہیں اور نہ ہم ان کے ماتحت ہیں. ٹھیک ہے، اب ماتحت تو نہیں ہے دونوں، مگر دکھ یہ رہا ہے کہ اپنے اپنے راستے لیے جا رہے ہیں. علی گوہر بلوچ صاحب، سینٹ کے اندر آپ لوگوں کی جانب سے کہا گیا کہ اپنا علیحدہ بلاک بنائیں گے، 27 ارکان سینٹ پر مشتمل پارلیمانی گروپ بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. تو یہ کہا جا سکتا ہے گزشتہ روز کا پی ڈی ایم کا اجلاس، سینٹ کے اندر علیحدہ بلاک، کہ اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اندر راہیں جدا ہو چکی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عائشہ، ایک تو میں گزارش کروں گا کہ آپ نے باقی میرے تمام کولیگز کو ٹائم دیا، اور میں بھی مختصر ٹائم میں کوشش کروں گا کہ بہت ساری ڈیٹیل آپ کو گوش گزار کروں. جی دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ پی ڈی ایم تمام اپوزیشن پارٹیز اس میں شامل ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ اتحاد بڑی کامیابی کے ساتھ اس نے جتنے بھی اتفاق رائے سے جو چیزیں جلسے طے کیے، جو پروٹیسٹ کیے، جو جہاں الیکشن کانٹیسٹ کیے، اور حتیٰ کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کا الیکشن تو آپ کو پتہ ہے کہ اس میں نون لیگ نے بھرپور حمایت کی. ادھر مطلب ہے کہ میں اس میں پولنگ ایجنٹ بھی تھا اور الحمدللہ کامیابی ہوئی. لیکن جہاں تک بات یہ ہے کہ اگر اس اتحاد میں جو عہدے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی چیز کا ڈسپلن قائم رکھنے کے لیے اس کی ایک باڈی بنائی جاتی ہے، اور ان تمام پارٹیز کی مشاورت کے ساتھ، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل ہے، ایک باڈی بنائی گئی. مولانا فضل الرحمان اس کے صدر ہیں، اور تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اپنے پی ڈی ایم کے فیصلوں کی پابند ہیں. جو فیصلے بھی اکثریت رائے سے ہوں گے وہ تمام پارٹیز کو جو ہے منو ان تسلیم کرنے چاہیے. اس میں یہاں پر آ کر ایک ایشو ضرور بنا ہے کہ جس وقت پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ باپ پارٹی کے مطلب ہے کہ ووٹ لے کے، حالانکہ اخلاقی طور پر نہیں تو گوہر صاحب، علی گوہر صاحب دیکھیں، ایک سوال بنتا ہے اس میں سوال بنتا ہے. ایک تو بلاول بھٹو کہتے ہیں آپ کو گیلانی کی جیت تسلیم نہیں ہو رہی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے سپورٹ کیوں نہیں کر دیا؟ کیونکہ سینیٹر صاحبہ کہہ رہی ہے کہ اگر چیئرمین سینٹ بھی ان کا بن جاتا تو بھی اپوزیشن سینٹ کا جو بننا تھا وہ انہی کا بندہ بننا تھا. تو پیپلز پارٹی تو کھڑی اس جگہ پر ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی شوٹی دی ہی نہیں گئی تھی. دیکھیں، بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا اس لیے نہیں بنتا کہ جو فیصلے پی ڈی ایم، جو یوسف رضا گیلانی صاحب نے الیکشن کانٹیسٹ کیا، وہ پیپلز پارٹی کا کیا ذاتی فیصلہ تھا؟ وہ پی ڈی ایم کا فیصلہ تھا. اس لیے نون لیگ اور باقی تمام پولیٹیکل پارٹیز اور جے یو آئی نے سپورٹ کیا. اگر پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے وہ صرف منتخب ہو سکتے تھے. یہ پی ڈی ایم کے فیصلوں کا اگر ہم تسلیم کر کے، ہم قومی اسمبلی میں میجورٹی پارٹی تھے اصولی طور پر، تو پھر ہمارا بندہ ہونا چاہیے تھا. بات اصول کی کریں. بات یہ ہے کہ جب تمام پارٹیز نے ایک فیصلہ کیا ہے تو اس پر تمام پارٹیز کو فراخ دلی کے ساتھ اس کو تسلیم کرنا چاہیے. اور دوسری میں یہ گزارش کروں گا کہ یہ وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو اپنا اپنا پولیٹیکل مینیفیسٹوز رکھتی ہیں، جو جنرل الیکشن میں ایک دوسرے کے ساتھ الیکشن کانٹیسٹ کر کے آئی ہیں. اگر ایز اے اپوزیشن پارٹی پیپلز پارٹی کوئی اپنا ذاتی فیصلہ کرتی ہے یا نون لیگ کرتی ہے تو پھر اس کو پولیٹیکل پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے باہر جا کے فیصلے کرنے چاہیے. نون لیگ مگر علی گوہر صاحب، یہ پیپلز پارٹی نے آج تک کسی پلیٹ فارم پر تسلیم نہیں کیا کہ انہوں نے یہ انڈرسٹینڈنگ دی تھی کہ اپوزیشن لیڈر نون لیگ کا ہوگا. وہ اس بات کو آج تک کہیں تسلیم نہیں کرتے. اس کی بہتر رائے جو ہے، چونکہ ایک نون لیگ کی رائے ہے اور ایک پیپلز پارٹی کی ہے، پھر اس کا فیصلہ تو مولانا فضل الرحمان کر سکتے ہیں جو پی ڈی ایم کے صدر ہیں، کہ آیا پیپلز پارٹی نے وہ کانسنٹ دی تھی یا نہیں دی تھی. اور اگر ہم بھی یوسف رضا گیلانی صاحب کو ووٹ نہ دیتے اور یہ کہہ دیتے کہ ہم نے تو کوئی ایسی کانسنٹ نہیں دی، اپنا امیدوار کھڑا کر دیتے جس طرح کے صدارت کا امیدوار پیپلز پارٹی نے کھڑا کیا تھا، لیکن چلے اس وقت تو پی ڈی ایم نہیں بنی تھی.
اب تو پی ڈی ایم بن گئی ہے، اور پی ڈی ایم کے تمام فیصلے جو ہیں وہ چاہیے تمام پارٹیز کو اس کا احترام کرنا چاہیے، اور جو پارٹی چاہتی ہے کہ اس نے اپنے ذاتی فیصلے کرنے ہیں وہ بالکل اس کا حق رکھتی ہے، لیکن اس کو ذاتی فیصلے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے باہر جا کے کرنے چاہیے۔ تو سر پھر کل پیپلز پارٹی اور اے این پی کو اس اجلاس میں کیوں نہیں بلایا گیا جہاں پر 8 باقی جماعتیں موجود تھیں؟ جی یقینی طور پر انہی پارٹیز کے مطلب ہے کہ ہمارے باقی پورے پی ڈی ایم کے تحفظات انہی پارٹی سے ریلیٹڈ ہیں۔ نیکسٹ اجلاس میں ان کو جب شو کا نوٹس دیا جائے گا تو ضرور بلایا جائے گا، ظاہر ہے اجلاس میں آئیں گے تو اپنی بات کی وضاحت کریں گے، اور شو کا نوٹس دینے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آیا کوئی فیصلہ سنا دیا گیا، وہ تو ان کا جواب لینے کے بعد جو پی ڈی ایم کے صدر ہیں وہی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس تو عائشہ چاہے میرے اتنے جو بھی میرے کولیگ تشریف فرمائیں، ہم اس پی ڈی ایم کی جو مرکزی قیادت ہے اس میٹنگز کا تو ہم حصہ نہیں ہے، لیکن ہمیں فیڈ بیک جو ملتا ہے وہ اپنی پارٹی سے ملتا ہے یا پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ جو میڈیا پہ باتیں آ رہی ہیں، چلیں اس حساب سے اگر ہم اس بات کو ڈسکس کریں تو اس کا جو بھی مولانا فضل الرحمان صاحب پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے فیصلہ کریں گے اس کا بھی انشاءاللہ تعالی احترام کیا جائے گا۔ میں گفتگو کو آگے لے کے جانا چاہوں گی علی گور بلوچ صاحب، ابھی یہاں پہ جو نظر آ رہا ہے نا دونوں بڑی جماعتیں فیصلے خود سے کر رہی ہیں، مولانا صاحب شاید اس طرح نہیں کر رہے۔ سعید غنی صاحب نے گزشتہ روز کے اجلاس پر کیا کہا ہے پی ڈی ایم کی جماعتوں کے، سنیے گا۔ جو اجلاس ہوا پی ڈی ایم کا وہ پی ڈی ایم کا اجلاس نہیں تھا، وہ پی ڈی ایم کی چند جماعتوں کا اجلاس تو ضرور ہو سکتا ہے جو انہوں نے کیا تھا، لیکن وہ پی ڈی ایم کا اجلاس نہیں تھا۔ پیپلز پارٹی کی قیادت کے اوپر شکوک پیدا کرنا اور ایسے انداز میں بیانات دینا جس طرح ہم کوئی کسی سے مل گئے ہیں تو ہمارے پاس بہت باتیں کرنے کے۔ پیپلز پارٹی کی قیادت جیلوں میں تھی، ملک سے باہر نہیں گئی، ہم نے تو درخواست بھی نہیں دی کہ ہمیں ملک سے باہر جانا ہے، ہم نے تو درخواست بھی نہیں دی کہ ہمیں علاج ملک سے باہر کروانا ہے۔ جنہوں نے درخواستیں دی، جن کی درخواستیں قبول ہوئیں، جو ملک سے باہر چلے گئے، وہ پیپلز پارٹی میں سے نہیں تھے۔ مفتی صاحب آپ کا جواب لوں گی، لیکن بلاول بھٹو نے بھی آج مولانا صاحب سے کچھ کہا ہے، یہ بھی سنیے انہوں نے کیا کہا ہے۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کسی کو منانے کی ضرورت ہونا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا سربراہ پہ بہت اہم ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اتحادیوں کو ساتھ رکھے اور کسی ایک جماعت کا سائیڈ نہیں لے۔ جہاں تک مسلم لیگ نون کی بات ہے، وہاں بھی آج بھی میرا وہی تجویز ہے کہ ذرا سا ایک حوصلے کے ساتھ اور کول ٹیمپرمنٹ کے ساتھ وہ اپنا سیاست کرے، اور ہر وقت ہر موقع پہ آر یا پار کے سیاست نہیں چلتا۔ مفتی صاحب کیا مولانا فضل الرحمان کوئی سائیڈ لے رہے ہیں؟ محترمہ جی عجیب سیاست ہے، میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تو جب ان کی باری آتی ہے تو پھر حزب اختلاف کے فیصلے قابل قبول، پی ڈی ایم کے فیصلے قابل قبول۔ جب سینٹ کے لیے یوسف رضا گنالی کو بطور سینیٹر منتخب کرنے کے لیے ان کو امیدوار بنایا جاتا ہے، اگرچہ اکثریتی پارٹی ایوان میں شک نہیں کہ وہ مسلم لیگ نون کی تھی، تو مسلم لیگ نون نے اپنا حق پی ڈی ایم کی وجہ سے ان کو دیا، اب ہم نے ان کو ووٹ دیا۔ یہاں تک کہ یہاں خیبر پختونخوا میں ان کے جو ممبرز ہیں پی ڈی ایم کے فیصلے کے مطابق انہوں نے اپنے ووٹ جمعیت علماء کو دینے تھے، دوسرے پارٹیوں کو دینے تھے، ہم نے تو دیا، انہوں نے ہمیں یہاں بھی ووٹ نہیں دیا۔ ایک طرف وہ دعوے کرتے ہیں کہ پی ڈی ایم ہم نے بنائی ہے، اس میں شک نہیں کہ انہوں نے صدارت کی تھی، انہوں نے اجلاس بلایا تھا حزب اختلاف کا اور اس میں پی ڈی ایم کو بنایا گیا تھا، لیکن وہ شیخ چلی کی سیاست وہ چلاتے ہیں کہ جس شاخ پر بیٹھے ہیں اسی شاخ پر وہ خود جو ہیں کلواڑا بھی چلاتے ہیں، تو اس طرح تو نہیں کرنا چاہیے۔ میرے خیال میں یہ سیاست مزید نہیں چلتی کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تو پیپلز پارٹی کو میجورٹی جو ہیں وہ اتھارٹی ہوتی ہے، تو میجورٹی کو کیوں کر تسلیم نہیں کرتے؟ وہ پی ڈی ایم میں ہوتے ہوئے پی ڈی ایم سے باہر فیصلے کرتے ہیں اور پی ڈی ایم کے تمام جماعتوں کو اپنے فیصلوں پر وہ مجبور کرتے ہیں۔ پی ڈی ایم کے جتنے بھی پارٹیاں ہیں وہ بھی اپنی جو ہیں اندر میں آزاد ہے، لیکن پی ڈی ایم جب انہوں نے بنا دیا تو انہی پارٹیوں نے بنا دیا ہے، تو پی ڈی ایم کی اکثریتی پارٹیوں کی رائے ان کے لیے ماننا پڑے گا، اور اگر نہیں مانتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ علیحدہ پرواز کرنا چاہتے ہیں، جو میرے خیال میں پیپلز پارٹی کے لیے مناسب نہیں ہے، کیونکہ ایک بڑی پارٹی ہے،
ایک سیاسی پارٹی ہے ان کو تو چاہیے کہ حزب اختلاف کے تمام پارٹوں کو ساتھ اپنے ساتھ ان کے ساتھ اس طرح چلے جس طرح حزب اختلاف والے ان کے ساتھ چلتے ہیں. بہت تو سے اگر حزب سوالات اختلاف والے ان کا ساتھ دیتے ہیں, ہر موڑ پر ہم نے ان کا ساتھ دیا ہے, اب پی ڈی ایم کا فیصلہ آتا ہے وہ نہیں مانتے, تو میرے خیال میں یہ مناسب نہیں ہے. ٹھیک ہے, مفتی صاحب نے بہت سے سوال کھڑے کر دیے, ایک بریک لینا ہے, بریک کب ہوگی, کیا پیپلز پارٹی پی ڈی ایم چھوڑ دے گی؟ اس بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. سینیٹر روبینہ صاحبہ, بریک سے پہلے مفتی صاحب پیپلز پارٹی کو کافی کرٹیسائز کیا انہوں نے, اور کہا کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تو تو, جب آپ کو چاہیے تھا تو پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے نون لیگ نے مکمل طور پر سپورٹ دیا, مگر آپ لوگ پی ڈی ایم کے فیصلوں کے ساتھ نہیں جا رہے ہیں اور ایک سولو فلائٹ کی کوشش کر رہے ہیں. سینیٹر صاحبہ, آپ مجھے سن سکتی ہیں؟ سینیٹر روبینہ صاحبہ تک آواز نہیں جا رہی. علی گور بلوچ صاحب آپ کی طرف آ جاتے ہیں. بلاول بھٹو صاحب کی جانب سے آج بات کی گئی ہے کہ پارلیمانی لوگوں سے رابطہ رکھا جائے گا. پنجاب میں تبدیلی کی بات کی تھی پیپلز پارٹی نے, نون لیگ کے اندر سے ایک اختلاف آیا. جی علی گور بلوچ صاحب, وہ بہن بھائی کا رشتہ کیا ہوا؟ مریم سے حمزہ تک کا سفر طے ہو گیا؟ نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ کوئی حمزہ صاحب, شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ, یہ کسی میں کوئی فرق نہیں ہے. اگر وہ حمزہ صاحب سے رابطہ رکھتے ہیں پارلیمانی لیڈران میں سے, یا شہباز شریف صاحب سے رکھتے ہیں, ہمارے مسلم لیگ نون کی جو اصل قیادت ہے وہ میاں نواز شریف صاحب ہی ہیں, جو کہ تمام فیصلے مسلم لیگ نون کے کرتے ہیں. اور مسلم لیگ کے تمام سرکردہ لوگ اور بشمول شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز صاحب اور مریم نواز صاحبہ, تمام لوگ جو ہیں وہ منو ان میاں نواز شریف صاحب کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار بھی کرتے ہیں, اور تمام فیصلے جو ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب کے طرف سے جو ہوتے ہیں وہ اس کو پوری قیادت اور ان کی پوری فیملی بھی تسلیم کرتی ہے. بلوچ صاحب, آپ نہیں سمجھتے کہ ایک بیانیے کا اختلاف تو ہے خود آپ کی جماعت کے اندر بھی؟ مریم صاحبہ جو مزاحمتی سٹینس لیتی ہیں, جس حد تک جا کے بات کرتی ہیں, حمزہ شہباز کے منہ سے ہم نے کبھی وہ جملے نہیں سنے, تو شاید پیپلز پارٹی کی قیادت کو لگا ہو کہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب کا بیانیہ ان کے بیانیے کے قریب ہے, گیو اینڈ ٹیک کا اور ذرا مفاہمتی بیانیہ ہے, تو اس طرف جانا چاہیے. اب دیکھیں عائشہ, بات یہ ہے کہ اگر بیانیے میں کوئی فرق نہیں ہے, میں نے جیسا کہ پہلے عرض کیا, فیصلہ وہی ہوتا ہے جو میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے ہوتا ہے. اور یہ تو پچھلے 30 سالوں سے پیپلز پارٹی کے ساتھ تو خیر ہمارے بہت اچھے ریلیشن ہیں, یہ ایک دو واقعات سے ہٹ کے پچھلے 30 سالوں سے بڑے لوگوں نے کوشش کی کہ کسی طرح سے میاں نواز شریف صاحب کی فیملی میں دراڑیں ڈالی جائیں. لیکن آج دیکھ لیں کہ شہباز شریف صاحب نے جیل کے اندر ہیں, حمزہ شہباز صاحب کی دو سال کے بعد بیل ہوئی, لیکن اور میاں نواز شریف صاحب نے اور مریم صاحبہ نے بھی قید و بند کی صحبتیں برداشت کی, لیکن انہی فیصلوں پر عمل کیا جاتا ہے جو میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے کیے جاتے ہیں. اور میں ساتھ یہ گزارش کروں گا پیپلز پارٹی کو کہ یہ صرف ہمارا موقف نہیں ہے, ان کی پارٹی کے اندر مصطفیٰ کھوکھر صاحب نے جو بیان دیا, انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ ہر دفعہ جو ہے وہ مطلب اقتدار کی پالیٹکس نہیں کرنی چاہیے, اصولوں کی بھی کرنی چاہیے. اور اس کے بعد رضا ربانی صاحب نے بھی اس پر اظہار خیال کیا. تو پیپلز پارٹی کے اندر بھی اس معاملے پر دو رائے پائی جاتی ہیں, لیکن بہرحال میں پھر بھی کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کو پی ڈی ایم کے فیصلوں کا احترام کرنا چاہیے, اور جو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر فیصلے ہو رہے ہیں ان کو تسلیم کریں. یہ پاکستان کے سوال پھر وہی آ جاتا ہے کہ کل پی ڈی ایم کے پھر اجلاس سے پیپلز پارٹی مائنس کیوں تھی؟ آپ سب لوگ ایک دوسرے کو پوری طرح قبول کرنے کو بھی تیار نہیں, اختلاف سمیت. سینیٹر روبینہ صاحبہ, مفتی صاحب نے بریک سے پہلے جو بات کی وہ پیپلز پارٹی کی پالیسی پہ خفگی کا اظہار تھا. وہ کہتے ہیں کہ آپ کی پسند کا فیصلہ ہو تو آپ قبول کرتے ہیں, ادروائز آپ پی ڈی ایم کے فیصلے کو قبول نہیں کرتے. سولو فلائٹ کا فیصلہ کر لیا پیپلز پارٹی نے, ایسا ہی ہے. دیکھیے, میں چونکہ مولانا صاحب کی باتیں زیادہ تر سن نہیں سکی کیونکہ کوئی کنیکٹیوٹی کا پرابلم تھا, تو میں نہیں سن سکی انہوں نے کیا کہا. لیکن بات یہ ہے کہ سولو فلائٹ کسی نے بھی نہیں لی. ہم ہمیشہ سے, جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا, کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ایک ویژن تھا جو کہ انہوں نے امپلیمنٹ کیا اور وہ سامنے آیا, اور شکر الحمدللہ اس پلیٹ فارم سے کافی ساری فتح جو ہے حاصل بھی ہوئی پی ڈی ایم کے جو فارمیشن ہے. اور انشاءاللہ آگے بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اسی کے تھرو ایک اچھا طریقہ کار جو ہے وہ اپنایا جا سکتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جس کو اتنا بڑا بات کا بتنگڑ بنا دینا, جو کیوں, دیکھیں ہم نے کوئی ناجائز کام نہیں کیا, ہم نے کوئی آؤٹ آف دا وے جا کے کام نہیں کیا.
ہمارا ایک رائٹ بنتا تھا جو کہ اپوزیشن لیڈر کا بینگ دا لارجسٹ پارٹی ان دا سینٹ ان دا اپوزیشن with 21 members, تو ہمارا پورا رائٹ بنتا تھا کہ ہم وہ پوزیشن جو ہے وہ سیکیور کرتے. اور پھر جو چوائس تھی پی ایم ایل این کی لیڈر آف اپوزیشن کے لیے جو ان کی طرف سے تھی, اس پہ بھی پیپلز پارٹی کے تحفظات تھے جو کہ ہم نے کنوے کر دیے تھے, لیکن ان کو انفارچونیٹلی کنسیڈر نہیں کیا گیا. تو میں نہیں سمجھتی کہ اس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سولو فلائٹ لی گئی. روبینہ صاحبہ, آپ لوگ بار بار اپنے حق کی بات کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کی طرف سے سب نے یہ بات کہی کہ ہمارے ممبر زیادہ تھے, ڈیموکریسی ہے, یہ ہمارا حق تھا. پھر آپ لوگوں کو وہ نون لیگ کا وہ تو فرض نہیں تھا کہ وہ گیلانی صاحب کو جتواتے, بٹ انہوں نے تو فرض کی طرح وہ کیا. گیلانی صاحب کو جتوانا, دیکھیں گیلانی صاحب کو جتوانا, دیٹ واز دی پوزیشن آف دا چیئرمین آف دا سینٹ کے لیے ایک پروگرام بنا تھا. اور وہ گیلانی صاحب اگر ان کے پاس اس وقت اگر یہ کہہ دیتے کہ ہمارے ممبران جو کہ زیادہ ہے, ہم اپنا کینڈیڈیٹ لانا چاہتے, دیکھیے گیلانی صاحب کا جیتنا جو ہے وہ ایک انڈیویجول کا جیتنا نہیں ہے. یہ بہت سوچ سمجھ کر ہم اگر کوئی بھی ایکس وائی زیڈ کھڑا کر لیتے تو شاید وہ اس طریقے سے میجورٹی نہ لے سکتا, کیونکہ گیلانی صاحب کی ایک اپنی ہولڈنگ ہے, گیلانی صاحب کی ایک اپنی پرسنالٹی ہے. ٹھیک, آپ اس کو ایک اسٹریٹجک موو کہہ رہی ہیں. روبینہ صاحبہ بڑی معذرت آپ کو ٹوک رہی ہوں, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں پی ڈی ایم کے جو آپ گفتگو کر رہے ہیں, اور مزید آگے سکسیس آپ پی ڈی ایم کی بات کرتی ہیں. پھر ایسے میں سینٹ کے اندر جیسے اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اپنے 5 جماعتوں کے 27 لوگ لے کر علیحدہ بلاک بنا لیا. گیلانی صاحب نے آج آزاد گروپ کے پارلیمانی لیڈر سینیٹر دلاور سے رابطہ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہم مل کے آگے چلیں گے اور حکومت کے ساتھ جو بھی اصلاحات لانی اس پہ کام کریں گے. تو یہ سینٹ کے اندر اگر آپ لوگوں کے 2 بلاک ہوں گے تو حکومت کو کیا ٹف ٹائم دے گی؟ اپوزیشن تو آپس میں لڑ رہی ہوگی وہاں پر. عائشہ بات یہ ہے کہ بلاک ہم نے نہیں بنایا, بلاک جو اپوزیشن کا ہی ہے. دے آر موسٹ ویلکم ٹو کم اینڈ جوائن اس, کیونکہ اپوزیشن اگر ہم نے کرنی ہے مل کے کرنی ہے, اور اگر ہم مل کے کریں گے تو بہتر طریقے سے کریں گے. یہ خود یہ اعلان کر دینا کہ ہمارے 27 ممبروں کا الگ, ہم نے تو یہ ان سے نہیں کہ ہم نے تو صرف اپوزیشن لیڈر کی پوزیشن کے لیے, کیونکہ دستخط چاہیے تھے ہمیں 27 لوگوں کے, اور دلاور خان کا صاحب کے ساتھ ہمارے پورے تھے. اگر آپ جو آزاد اراکین کی بات کرتے ہیں جن کو ڈیفرنٹ پارٹیوں سے منسوب کیا جا رہا ہے, اگر وہ اپنی پارٹیوں سے ناخوش ہیں, اگر وہ آ کے اپوزیشن بینچوں پہ بیٹھنا چاہتے ہیں, تو یہ تو ہمیں ان کو ویلکم کرنا چاہیے کہ بجائے ہم اس کو کرٹیسائز کریں. اگر اپوزیشن بینچوں پہ حکومت کے جو ماضی میں اگر رہے بھی ہیں اور وہ سینٹر صاحبہ پھر اپوزیشن بینچز پر اگر اتنے لوگ ہو گئے ہیں تو آپ سب کو مل کر پھر تحریک عدم اعتماد لے آنی چاہیے چیئرمین سینٹ کے خلاف, اگر اتنی بڑی تعداد میں وہاں پر لوگ آ گئے ہیں. دیکھا دیر از آلویز ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اس کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے. اب یہ تو نہیں ہوتا نا کہ ابھی سینٹ کا اجلاس پہلا ہوا نہیں ہے تو ہم کہیں کہ جی ہم جو ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس لے کے آ رہے ہیں. یہ ود دا پیسج آف ٹائم گریجولی سلولی یہ کام ہوتے ہیں, کیونکہ لیڈر آف اپوزیشن بننا تھا, اجلاس سے پہلے بننا تھا, وہ پرائیورٹی تھی, وہ پرائیورٹائز کیا گیا. تو اب جو آپ کہہ رہی ہیں جیسے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس, یہ بھی مشاورت سے بات ہوگی, اور جب لانا ہوگا تو لے کر آئیں گے. ابھی تو ہم ایک قانونی جنگ لڑ رہے ہیں نا, اور پیپلز نہیں, لیکن ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی نے حکومت سے کہہ دیا کہ ہم انتخابی اصلاحات کے لیے بھی آپ کے ساتھ چلیں گے. تو پھر بات جو مفتی صاحب بات کر رہے تھے, اب پھر اس کا مطلب ہے پی ڈی ایم کے لیول پر حکومت کے معاملات دیکھنے کے لیے کوئی مشاورت نہیں ہو رہی ہے. عائشہ بات یہ ہے کہ انتخابی اصلاحات تو ایک فیکٹ ہے کہ اس ملک کے لیے چاہیے, ٹھیک ہے. اس کے لیے ہم نے یہ ضرور کہا کہ ہم انتخابی اصلاحات چاہتے ہیں. ہم نے یہ نہیں کہا کہ جس طریقے سے حکومت چاہے گی ہم اسی طریقے سے اصلاحات کر لیں گے. آپ کو میں نے جیسے کہا کہ فلیکسیبلٹی دکھانی پڑتی ہے, کیونکہ جہاں لارجر انٹرسٹ آف دا پبلک آ جاتا ہے, اور لارجر انٹرسٹ آف دا پبلک یہ ہے کہ قوانین میں ترامیم کی جائیں, جو کہ ابھی دیکھیں نا اگر ہم اسمبلی ڈیزالو کر کے بیٹھ جائیں تو کس طریقے سے الیکشن جو ہے وہ ہوگا. وہی پرانے جو گھسے پٹے طریقے کار ہیں, اس کے لیے ہمیں ہاتھ بڑھانا پڑے گا, ایک دوسرے کو ساتھ دینا پڑے گا تاکہ ہم وہ لیجسلیشن کر سکیں, ایفیکٹو لیجسلیشن کر سکیں, جس کے تحت پھر آنے بڑا پازیٹیوٹی سے بات کی سینیٹر روبینہ صاحبہ نے. مفتی صاحب اب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ پیپلز پارٹی تو کہتی ہے ان کا انیشیٹو ہے پی ڈی ایم, معاملات آگے بڑھائیں گے, چیزوں کو لے کر چلنا ہے اور اکٹھے چلنا ہے, تو جے یو آئی کیا پیپلز پارٹی جو باتیں کہہ رہی ہے ان کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے جوڑ سکیں گے؟ مولانا صاحب تو اب وہ بھی ان کی اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی دے, بہتر ہو معاملات, تو کوئی ایسی صورت ہے کیونکہ نون لیگ کا بڑا سخت موقف ہے جو پلیٹ فارم پہ لے کے جا رہی ہے,
वो नहीं समझते पीपल्स पार्टी के साथ चल सकेंगे। मौलाना साहब जोड़ सकेंगे इन सबको? देखो हम तो यकीनन यही चाहते हैं कि हिज़्ब इख्तिलाफ मुत्तहिद हो, मुत्तफ़िक हो, लेकिन इसके लिए पीपल्स पार्टी को भी कुर्बानी देनी होगी और वो पीपल्स पार्टी भी जो अमलन ये बात साबित करेगी कि हम हिज़्ब इख्तिलाफ के साथ चलना चाहते हैं और हुकूमत को टफ टाइम उस वक्त हम दे सकेंगे कि हिज़्ब इख्तिलाफ मुत्तफ़िक हो। इस तरह ना हो कि हिज़्ब इख्तिलाफ के जो मुत्तफ़िक का जो एक मौक़िफ़ बन चुका है और पीडीएम की सूरत में एक इतिहाद बन चुका है, उसके मुफ्ती साहब क्या कुर्बानी मांगेंगे आप लोग? अमली तौर पे कैसे पीपल्स पार्टी साबित करे? इस तरह जिस तरह हमने दिया कि देखो हमने उनको मरकज़ में वोट दिया, सूबे में फरतुल्लाह बाबर को उनके सिर्फ 6 वोट थे, हमने उनको 15 वोट दिए और उन्होंने 6 वोट फिर हमारे अताउर रहमान साहब को नहीं दिए। क्यों? ये तो बुनियादी बात है। अपने अमल पर उनको नजरसानी करनी पड़ेगी। आपके तो गफूर हैदरी साहब को भी वोट ना मिले। चेयरमैनशिप के लिए नहीं, देखो चेयरमैनशिप के लिए हमने उनको वोट दिए तो फिर हमारे उम्मीदवार को वोट क्यों कर नहीं मिले? कहाँ चले गए? ये तो उनकी जिम्मेदारी तो बनती थी कि अगर उनको वोट मिलते हैं और हमें नहीं मिलते तो उनके लोगों ने वोट हमें नहीं दिए होंगे। जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में उन्होंने हमारे उम्मीदवार को वोट नहीं दिया, हमने यूसुफ रज़ा गिलानी जैसे आदमी को मुंतखब किया, हालांकि ये पीपल्स पार्टी का फैसला था, फिर पीडीएम ने उनको उनके फैसले को तस्लीम कर दिया। तो पीडीएम हमेशा पीपल्स पार्टी के रज़ा को अपना मंशा तस्लीम करके उनका साथ देते हैं और पीपल्स पार्टी वाले तो जब उनके मिजाज के मुताबिक ना हो तो फिर तस्लीम नहीं करते। तो ये उन पर को अपने रवैये पर, अपने अमल पर नजरसानी करनी होगी, अपने रवैये पर नजरसानी पीपल्स पार्टी को करनी होगी। एक ब्रेक लेते हैं, मगर पीपल्स पार्टी निकाल करके पीडीएम मुअस्सर भी रह पाएगी इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। पीडीएम के मुस्तकबिल जो है सवालिया निशान है। अली गौर बलोच साहब, पीपल्स पार्टी बहुत से मूव लाई भी और पीडीएम ने कामयाबी भी हासिल की। पंजाब में तब्दीली का मामला भी है जिस पर पीपल्स पार्टी का कहना था उनके पास लोग मौजूद हैं। खुद नून लीग के अंदर इख्तिलाफ है। अभी नून लीग सोचती है, क्योंकि हुकूमत भी के अंदर भी ऐसी राय है कि पंजाब को तब्दीली की जरूरत है, मगर नून लीग वो वाहिद जमात है जो वोट बैंक रखते हुए भी समझती है पंजाब में तब्दीली की जरूरत नहीं। देखें आयशा, हमारा बिल्कुल बड़ा क्लियर मतलब है कि उस पर मौक़िफ़ है और मैं आपको बताऊं कि पंजाब में हम एक मेजॉरिटी पार्टी हैं और हम बेहतर समझते हैं कि पंजाब की सूरत हाल क्या है। पीपल्स पार्टी की स्ट्रेंथ है लेकिन वो बहुत थोड़ी है। हम पंजाब के माहौल को ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि वहाँ पर सियासी हालात क्या है। पीपल्स पार्टी के पास जो ऑप्शन थी उसकी मरियम साहिबा वजाहत कर चुकी हैं। उसके बेनिफिशरी नून लीग नहीं हो रही थी, उसकी बेनिफिशरी परवेज़ इलाही साहब हो रहे थे। और परवेज़ इलाही साहब को भी आपको पता है कि जो बातें चल रही हैं वो परवेज़ इलाही साहब सर हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब हो तो आप लोग बेनिफिशरी नहीं है क्या? नहीं, मेरी अगर आप बात आप सुन लें, हमजा शहबाज साहब जो हैं वो बेनिफिशरी नहीं बन रहे। जो पीपल्स पार्टी मीडिया पर आकर और बात करती है लेकिन एक्चुअली जो अंदर बात होती है वो और होती है। अच्छा। असूली तौर पर हाँ, अगर हमजा साहब वज़ीर आला बन सकते हो तो हम 5 मिनट भी नहीं लगाएंगे, लेकिन जो लोग पीपल्स पार्टी अपने साथ लेकर आती है, एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो गिफ्ट तोहफे लेकर आती है, वो ये साथ हदायत भी लेकर आते हैं कि वज़ीर आला जो है वो परवेज़ इलाही को बनाया जाएगा। हम मेजॉरिटी पार्टी हैं, हम उसी सूरत में तहरीक अदम एतमाद लेकर आएंगे अगर हमजा साहब को चीफ मिनिस्टर बनने का मौका दिया जाए, और या अगर उसी तरह से जिस तरह संजरानी साहब के खिलाफ सेनेट में तहरीक अदम एतमाद आई और एस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो अक्सरियत को अकलियत और अकलियत को अक्सरियत में बदला, अगर यही काम होगा और फिर किसी और को जो है चीफ मिनिस्टर बनाया जाएगा तो नून लीग कतई तौर पर उस अदम एतमाद की सपोर्ट नहीं करेगी जो कि एस्टेब्लिशमेंट के जरिए अदम एतमाद। और अगर हमने उसकी सपोर्ट करनी होती तो इस पर हमने तो सेनेट में भी इख्तिलाफ किया है। हमें तो आपका तो पीपल्स पार्टी से ये भी बड़ा इख्तिलाफ हो गया कि पीपल्स पार्टी मीडिया पे कुछ कह रही है और अंदर मुलाकातों में कुछ और कह रही है। यही बिल्कुल 100% यही बात है। और वो हमजा शहबाज साहब का वो पत्ते शो करें ना और वो ऐलान करें कि फलां बंदे हमजा शहबाज साहब की सपोर्ट करते हैं, उनका ऐलान करते हैं, तो नून लीग बिल्कुल
1 मिनट के अंदर हम अदम एतमाद लाने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर वो एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के जरिए अदम एतमाद पीपल्स पार्टी लाना चाहे तो हम ठीक है, मैं इस पे सेनेटर रुबीना आपका बयान भी चाहिए। ऊपर मुफ्ती साहब ने भी कहा पीपल्स पार्टी को, और अब ये भी कह रहे हैं कि आप लोगों के जो पसे पर्दा ताकतों से राब्ते हैं, ये उनके फिर इस वक्त इल्जाम लग रहा है कि आप लोग मीडिया पे आकर और बयान देते हैं। बिलावल ने भी कहा कि हमजा शहबाज बने, उनका हक है, मगर वो कहते हैं कि पीछे आप लोग कुछ और कहते हैं। पीपल्स पार्टी कायम है कि पंजाब में तब्दीली हो, सपोर्ट करेंगे और हमजा शहबाज वजीर आला बन जाए? देखिए आयशा, बात ये है कि हम जो है एक बहुत मंझी हुई और बुर्दबाज जमात है, पॉलिटिकली मैच्योर लोग हैं हम लोग, और एक लंबी स्ट्रगल करके कुर्बानियों की जो दास्तान है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वो उसका कोई मैच पाकिस्तान में नहीं है। चाहे कोई जितने भी क्लेम कर ले कि उन्होंने मुल्क के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, जो कुर्बानियाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दी हैं और दे रही है और देती रहेगी, उसका कोई मैच आप नहीं दिखा सकते। देखिए, कहने को तो फिर बहुत कुछ कहा जा सकता है। अगर हमने इसी तरह से बातें करनी है तो फिर हम भी ये पूछ सकते हैं कि भाई, अगर हमें कहा जा रहा है कि परवेज इलाही साहब जो है उसको, उनके लिए हम चाह रहे हैं, ये कोशिश कर रहे हैं, देखिए ऐसी चीज है नहीं तो हम भी क्वेश्चन कर सकते हैं कि पूरे पाकिस्तान में सिर्फ पंजाब के अंदर कैसे अनइलेक्टेड लोग जो हैं, अनअपोज्ड लोग जो हैं वो सेनेटर्स बन गए। वहां पे मुकाबला ही नहीं हुआ। वहां पे देखिए, जब हम डील की बात करते हैं और ये बातें करते हैं कि बैकडोर राब्ते हैं, ये वो, तो देखिए बातें हमें भी बहुत सारी राब्ते नहीं है पीपल्स पार्टी के ऐसे कोई। लीडरशिप जो है वो नहीं चाहती कि हम इस तरह की गुफ्तगू जो है वो आके करें मीडिया के ऊपर और इस तरह की बातें करें, क्योंकि जैसे मैंने आपसे कहा कि पीडीएम का जो वजूद है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इनिशिएटिव पे है। और अगर पीपल्स पार्टी ना हुई रुबीना साहिबा तो पीडीएम काम कर सकेगी अपना? देखिए, ये तो फिर ये खुद सोचे ना कि अगर ये क्या करना चाह रहे हैं, लेकिन हमारी तरफ से इस तरह की कोई बात नहीं है और ना हम इस तरह की बहस में जाना चाहते हैं। ठीक है मुफ्ती साहब, मुख्तसर कमेंट, अगर पीपल्स पार्टी नहीं रहती आप लोगों के साथ, पीडीएम सरवाइव कर जाएगी? देखो, हम तो चाहते यही है कि पीपल्स पार्टी हमारे साथ चले, लेकिन वो जो काम कर रहे हैं कि अदा तितर अदा बठेर और 2 किश्तियों पर जो उन्होंने पांव रखे हैं, इस तरह फिर हमारे साथ वो चल नहीं सकते और इससे पीडीएम मजीद कमज़ोर हो जाएगा। तो अगर वो इस तरह का तर्ज अमल छोड़ दे तो फिर हम जो हैं इसमें कोई शक नहीं बिलावल साहब को गले लगाते हैं के लिए तैयार हैं, जिस तरह पहले हमने उनके तमाम फैसले तस्लीम किए पीडीएम ने, लेकिन वो 2 किश्तियों पर पांव न रखे और अद्दा तितर अद्दा बटेर वाली सियासत छोड़ दी तो इंशाअल्लाह अजीज। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। दिखता यह है एक दूसरे को चार्जशीट करती जमातें बमुश्किल ही पीडीएम को बचा पाएंगी। आप अपना फीडबैक भेज सकते हैं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।